नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं बताने जा रही हूँ कि अगर हमारे ज़िम्मे बहुत सारी क़ज़ा नमाज़ें हैं तो इनको कैसे पढ़ें। यानी अगर किसी के ज़िम्मे बहुत ज़्यादा नमाज़ें क़ज़ा हैं तो उनको कैसे अदा करें। वो चाहता है जब से मैं बालिग़ हुई या बालिग़ हुआ तो मेरी इतनी नमाज़ें जो है वो क़ज़ा हो चुकी हैं, तो इन नमाज़ों को मैं कैसे क़ज़ा को अदा करूं, आसान तरीका आपको बता रही हूं। बहुत फ़ायदा इससे आपको हासिल होगा इंशाअल्लाह इस वीडियो। जिसने कभी भी नमाज ना पढ़ी हो, सबसे पहले तो ये जान लीजिए, जिसने कभी भी नमाज ना पढ़ी हो और अब उसे तौफीक हुई है नमाज की, या अब उसे कहीं से पता चला कि नमाज का इतना अजाब है छोड़ने का, नमाज ना पढ़ने का, और वो पढ़ना चाहता है, तो फिर ये होगा वो क़ज़ाए उम्री अदा करना चाहता है, पूरी उम्र की नमाज। तो उसका क्या तरीका है, आसान तरीके से वो कैसे नमाज, तो वो जब से बालिग़ हुआ है वो तब से नमाज़ों का हिसाब लगाए। क्या वो ये करें, या फिर उस बेचारे को तारीख़ी याद नहीं किसी औरत को, तो फिर वो क्या करे। तो उलमा फरमाते हैं तो एहतियात इसी में है कि औरत है तो 9 साल से और मर्द है तो 12 साल से अपना हिसाब लगाए कि मैं जो है वो मेरी नमाज़ें यहाँ से क़ज़ा हैं, इतने अरसे से क़ज़ा हैं। क़ज़ा जो है वो हर रोज़ की 20 रकातें होती हैं। कल भी मैंने बताया था आपको, सुनन और फ़राइज़ की सुनन और उसकी नवाफिल की क़ज़ा नहीं होती, सिर्फ़ जो है वो किसकी क़ज़ा होती है, फ़राइज़ की क़ज़ा होती है। जब हमने क़ज़ा नमाज़ पढ़नी है तो फ़राइज़ पढ़ेंगे, सिर्फ़ फ़राइज़ की क़ज़ा करनी है। एक दिन की 20 रकातें होती हैं। और इसका एक आसान तरीका ये भी है कि आप हर नमाज के साथ एक नमाज़ पढ़ें, हर नमाज के साथ एक नमाज़ पढ़ें। मग़रिब के 3 फ़र्ज़, फ़जर के 2 फ़र्ज़, असर के 4 फ़र्ज़, ये सारे आप पढ़ें। असर के 4 फ़र्ज़ और जो है वो वितर की भी क़ज़ा होती है, वाजिब की भी क़ज़ा होती है। क़ज़ा नमाज की नियत अब हम कैसे करेंगे। नियत कहते हैं दिल के पुख्ता इरादे को, लेकिन अगर आप दिल ज़बान से कहना चाहें तो ज़बान से भी कह सकती हैं। मैं नियत करती हूँ फ़जर नमाज की, मैं नियत करती हूँ फ़जर नमाज की सबसे पहले क़ज़ा नमाज की, वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुँह मेरा क़िबले शरीफ की तरफ। और इसी तरह ज़ोहर की नियत करेंगे, सबसे पहले क़ज़ा होने वाली ज़ोहर की नमाज। इसी तरह कहेंगे सबसे पहले क़ज़ा होने वाली असर की नमाज। सब नमाज़ों में यही कहेंगे, सबसे पहले क़ज़ा होने वाली, सबसे पहले क़ज़ा होने वाली। टाइम आप चेंज करते जाएंगे। सबसे पहले क़ज़ा होने वाली मग़रिब की, इशा की, ये नमाज़ों के साथ आप लगाते जाएंगे। और ये काउंटिंग आपने अपने गुमान के मुताबिक उस वक्त तक करनी है जब तक आपका दिल गवाही दे दे कि आपकी अब क़ज़ा नमाज़ें मुकम्मल हो गई हैं, तो आपकी नमाज हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह, तो आप जब दोबारा अब पढ़ेंगी तो आपको याद नहीं रहेगा कि ये मेरी दूसरी नमाज अब मैंने बोलनी है, कि मेरी दूसरे नंबर पे क़ज़ा होने वाली नमाज, तो आप दूसरा नहीं बोलेंगे। आप अब भी हर दफ़ा पहला ही बोलेंगी, क्योंकि जो आप पहली पढ़ चुकी वो तो आपके ज़िम्मे से क़ज़ा हो गई ना अदा, वो अब आपके ज़िम्मे क़ज़ा में रही ही नहीं। इसलिए आप उसे पहली क़ज़ा नहीं बोलेंगी नियत में कि मेरे ज़िम्मे जो पहली क़ज़ा है नमाज की फ़जर की मैं वो पढ़ रही हूँ, वो आपकी अदा हो चुकी। अब आप जो दूसरी क़ज़ा पढ़ रही हैं उसमें भी आप यही नियत करेंगी कि मेरे ज़िम्मे जो पहली क़ज़ा है मैं वो पढ़ रही हूँ, क्योंकि पिछली वाली अदा हो गई तो ये फिर पहली पे आ गई। इस तरतीब से आप हर नमाज की दफ़ा यही कहेंगी कि मैं पहली क़ज़ा नमाज पढ़ रही हूँ, फ़जर की, ज़ोहर की, असर की, मग़रिब की, जो भी आप पढ़ रही हों वो नमाज़ पढ़ रही हूँ। इससे आपकी क़ज़ा नमाज़ें अदा होती जाएंगी और आपके ज़िम्मे से कर्ज़ उतरता जाएगा जो क़ज़ा नमाज़ों का है। इस तरीके से नमाज अदा करनी है आपने। नंबर 3 पर, अगर किसी की बहुत ज़्यादा नमाज़ें हैं, कसीर नमाज़ें हैं, अब उसमें यह है कि उलमा फरमाते हैं कि बेहतर तो ये है
کہ جس طرح نماز پڑھی جاتی ہے اسی طرح مکمل۔ یہ یاد رکھیے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کا کوئی حق ضائع کرتے ہیں، جیسے حیا کرنا اللہ سے حق تھا، ہم نے کوئی بے حیائی کا کام کیا، کوئی گناہ کیا تو اللہ کا حق ہم نے ضائع کر دیا، اللہ کے حق کی تلافی کی میں نے اور آپ نے۔ اس حق کی تلافی کا اب طریقہ صرف یہ ہے کہ ہم نے توبہ کرنی ہے، آئندہ وہ کام معصیت کا، گناہ کا جو اللہ رب العزت نے ہمیں کہا تھا وہ نہیں کرنا میں نے اور آپ نے انشاءاللہ، تو یہ حق کی تلافی ہوگی۔ لیکن جو فرائض ہیں ہمارے ذمہ، ان کی اگر ہم حق تلفی کر رہے ہیں، جیسے نماز فرض ہے اس کی حق تلفی کر رہے ہیں تو اس کی قضا ہے، اس کی قضا کریں گے، اس کی توبہ سے کام نہیں چلے گا، اس کی ہمیں قضا کرنی پڑے گی۔ اس کے لیے آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ نماز فرض ہوتی ہے انسان کے بالغ ہونے کے بعد، نماز فرض ہوتی ہے انسان کے بالغ ہونے کے بعد، اس کے بعد سے نماز آپ پہ معاف نہیں ہے۔ نمازوں کی قضا شروع کر دیں فجر کی نماز کے ساتھ، فجر کی نماز، ظہر کی نماز کے ساتھ ظہر کی نماز، عصر کی نماز کے ساتھ عصر کی نماز۔ یہاں ایک بات سمجھ لیجئے کہ فجر اور عصر کی نماز میں نوافل منع ہیں لیکن قضا نماز ہم پڑھ سکتے ہیں، یہ مسئلہ خود بھی سن لیجئے اور جو پوچھے اس کو بھی بتا دیجئے کہ فجر اور عصر کے بعد نوافل پڑھنا چونکہ منع ہے لیکن قضا نماز جو ہے اس کو ہم ادا کر سکتے ہیں، ادا کی جا سکتی ہے۔ اس طرح آپ نمازوں کی ترتیب رکھیے، ساری نمازوں کے بعد پچھلی زندگی کی نمازیں قضا کرنا آپ کے ذمہ توبہ کی تکمیل کے لیے ضروری ہے۔ جو آپ نے توبہ کی نا تو اس کی تکمیل ہی تب ہوگی جب یہ فرائض آپ کے ادا ہوں گے آپ کے ذمہ سے، قضا میں سے بھی، ورنہ آپ کی توبہ بھی قبول نہیں ہوگی کہ یا اللہ میں نے اتنی نمازیں نہیں پڑھی ہیں، یا اللہ میں نے اتنے روزے نہیں رکھے۔ تو یہ کچھ قرض ایسے ہیں جو آپ کے ذمہ رہیں گے اگر آپ ان کی قضا نہیں کریں گے۔ اور پھر آپ نے صرف توبہ کر لی کہ اللہ میں نے نہیں پڑھی تھی۔ کچھ لوگ آ کر میڈیا پر بھی جو سو کالڈ اپنے آپ کو زیادہ پڑھا لکھا کہہ رہے ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ ہمارے ذمہ نماز نہیں، اگر ہم نے توبہ کر لی تو قرآن اور حدیث میں اس کا کہیں ثبوت نہیں کہ ہمارے ذمہ نماز نہیں۔ جو نمازیں ہمارے ذمہ قضا لکھی ہوئی ہیں وہ قضا ہی ہیں جب تک ادا نہیں ہوں گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص نماز کے وقت میں سو گیا، سونے کی وجہ سے نماز چلی گئی، یا بھول گیا تھا، بھولنے کی وجہ سے نماز چلی گئی، تو جب بھی اس کو یاد آئے تو وہ اس کو ادا کر لے کیونکہ وہی اس کا وقت ہے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے۔ تو بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھول کر جو چھوڑی ہو اس کی تو قضا ہے، جان بوجھ کر جو چھوڑی اس کی قضا نہیں۔ یہ عجیب فلسفہ ہے، یعنی کوئی بھول گیا تو اس کی تو قضا ہے اور جس نے نہیں جان کے چھوڑی اس کی ہے ہی نہیں۔ اور پھر یہ بھی کہ ایک جمعہ کوئی رمضان میں آتا ہے، اس جمعے میں آپ جو ہے نمازیں ایک پڑھ لو یا 2 نوافل، پتہ نہیں کیا آیا ہوا ہے کہ وہ پڑھ لو تو آپ کی قضائے عمری ادا ہو جاتی ہے۔ اس کا بھی شریعت میں کوئی ثبوت نہیں اور کوئی حقیقت نہیں، یہ من گھڑت بنائی گئی حدیث ہے۔ ہر جھوٹی حدیث بیان کرنے والا انسان جہنم میں جائے گا۔ اندازہ لگائیں اپنی نمازوں کا، اپنے پاس حساب لگائیے اور ساتھ میں وصیت بھی لکھیے کہ اگر میں اپنی زندگی میں یہ نمازیں قضا نہ کر سکی تو میرے ترکے سے اس کے فدیے کی رقم ادا کی جائے۔ یہ وصیت لکھنا بھی ضروری ہے کیونکہ کوئی پتہ نہیں انسان کا کہ کب اسے موت آ جائے۔ مرنے کے بعد اگر وہ وصیت کر دے گا تو اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ معاف کر دیں گے، لیکن اگر فکر ہی نہیں کی، بس جو ہو گیا سو ہو گیا، اب تو توبہ کر لینا، اب تو پڑھ لی، یہ سوچ ہوئی، تو پھر وہ بھی معاف نہیں ہوں گی اور اس کے گناہ اسے ملے گا۔ یہی حال روزوں کا ہے۔ روزے جو قضا ہوئے ہیں، چاہے وہ عذر کے ہوئے ہیں یا بغیر عذر کے، بیماری کی وجہ سے قضا ہو گئے یا کسی اور وجہ سے قضا ہو گئے، تو وہ اس کی قضا رکھیں گی، ان کی قضا واجب ہے۔ اور جن کی روزہ قضا نہیں ہوئے، ادا نہیں ہوئے، یعنی انہوں نے قضا نہیں رکھی، تو وہ اس کے ذمہ ہیں، وہ وصیت بھی کرے کہ میں جتنے رکھ سکا تھا رکھ سکا ہوں،
تو میں وصیت کرتی ہوں کہ میرے نمازوں اور روزوں کا حساب لکھا ہوا ہے، اگر میں اپنی زندگی میں نہ دے سکوں تو میں وصیت کرتا ہوں کہ میرے ترکے سے اس کا فدیہ ادا کیا جائے۔ یہ ضروری وصیت ہے جو اپنی اولادوں کو آپ بتائیں اور آپ کی کتاب کاپی میں لکھی ہوئی ہونی چاہیے۔ زکوٰۃ اور ہم یہ فدیے بغیر اس کے نکال دیتے ہیں، تو حساب سے آپ لکھیے اپنی کاپی کے اندر، زکوٰۃ بھی لکھیے، یہ بھی لکھیے۔